अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तलिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आज इंशाल्लाह आवाज़ भी अच्छी होगी। मैंने अच्छा सिस्टम आज लगाने की कोशिश की है। सब चैप्टर हमारा मुकम्मल हो चुका अल-फ़वाक़िह का। अब उसकी मशक़ें आगे जो है ना वो शुरू हो रही हैं। तो पहली मशक़ जो है उसका सवाल नंबर 1 है, कहता है कि अजिब या अजबी अनिल असइलतिल आतिया। अच्छा, पहले मैं तर्जुमा करता हूँ। असइला, असइला सवाल की जमा है। हम तो सवाल की जमा सवालात करते हैं ना, तो असल में तरतीब है सवाल की जमा असइला और असइला की जमा सवालात। आतिया का मतलब आने वाले। अजिब लड़के के लिए कहते हैं और अजबी लड़की के लिए कहते हैं। अजिब का मतलब है तू जवाब दे, और लड़की से कहा जाता है अजबी। तो अरबी में मुज़क्कर मुअन्नस अलग अलग होते हैं। अच्छा, पहला सवाल क्या है? ये वही अल्फाज हैं, देख लें, जो हमने सबक में पढ़े हैं। कोई एक भी लफ्ज़ शायद दाएं बाएं से नहीं होगा, तकरीबन सारे अल्फाज वही होंगे और सवालों के अंदर इससे बहुत सारे सवालों के अंदर से हमें जवाब मिलेगा। पहला सवाल क्या था कि माहियल मवादो तूजदु फिल फवाके। माँ क्या हिया वो है, अल मवाद व मवाद उर्दू का लफ्ज़ है। तूजदु पाया जाता है फिल फवाके फलों में। ठीक है, हमने पीछे पढ़ा था फलों में क्या मवाद पाया जाता है। तो बता रहा था कि वो मवाद पाया जाता है जो सेहत और जवानी की हिफाजत में मदद देता है। तो अल मवाद तूजदु फिल फवाके, वो मवाद जो फलों में पाया जाता है। अल्लती जो तो साइद मदद देता है, अला मुआफ़िज़ाति सेहत व शिफा, मुआफ़िज़ ज़ाते हिफाजत करने सेहत व शबाब और जवानी की। अलामा, अला का मतलब पर, माँ किस, क्या क्या चीज़ पर, यानी किस चीज़ पर तो शायद वो मदद देते हैं। अल-फ़वाकिह फल, फल किस चीज़ पर मदद देते हैं। एक तो ऊपर बात आ गई ना, वो मवाद है जो मदद देता है किस पर, तो फिर उसने बताता है किस और चीज़ पर मदद देते हैं। तो अगरचे इस पर भी मदद देते हैं, लेकिन चलें हम जवाब को अगर दो इसमें तकसीम कर दें तो इस तरीके से हो जाएगा। तो शायदुल फ़वाकिह, देखें यही अल्फाज नीचे आ गए, फल मदद देते हैं अला पर, ये अला इधर आ जाएगा। किस पर मदद है? इबताल मिटाने, अमल अमल, समूम जहर, अद्दार नुकसानदेह, जिस्म जिस्म के लिए। ठीक है, फल जिस्म के लिए नुकसानदेह जहरों के अमल को मिटाने पर मदद देते हैं। ये इसका तर्जुमा हो गया था। ज़रा हर ज़बान का अपना अंदाज है, कुछ अल्फाज पहले कुछ बाद में, इस तरीके से होता है। मा हुआ क्या है, मस्तर व बस्तर, सोर्स जरिया मरकज। अल्फीतामिन सी, क्या था फीतामिन? हाँ, विटामिन। तो कहता है कि विटामिन सी का मस्तर क्या है। ठीक है, तो क्या मस्तर था जी? हाँ शाबाश, अल बुर्तकाल और माल्टा। देखें एक लफ्ज़ लिखा, माँ की जगह हमने सिर्फ ये लिखा। यार इतना आसान जवाब होगा। अल बुर्तकालो और बाकी ये सारा उठाया और उठा के ये इधर लिख दिया, जवाब हो गया। माल्टा वो विटामिन सी का मस्तर है, मरकज है, सोर्स है। कितना आसान हो गया। अगला जवाब देखें जरा। हल क्या, हल का मतलब है क्या। माँ और हल में क्या फ़र्क है? माँ ऐसे जैसे अंग्रेजी में आप कहते हैं वट, जैसे कहते हैं वट इज़ दिस, ये क्या है। ठीक है, लेकिन जब आप बोलते हैं इज़ दिस ए बुक, क्या ये किताब है, तो अरबी में उसके लिए कहते हैं हल। फ़र्क समझ आ गया। माँ ऐसे जैसे वट, किसी चीज़ की हकीकत जानने के लिए, क्या है क्या नहीं है। ठीक है, ये क्या चीज़ है। ठीक है, लेकिन किसी चीज़ की तस्दीक के लिए, क्या ये है कि नहीं है, उसके लिए हाल इस्तेमाल करते हैं। जैसे अंग्रेजी में हम क्या करते हैं, दिस इज़ ए बुक की बजाय क्या देते हैं, इज़ दिस ए बुक, क्या ये किताब है या नहीं है, इसका जवाब देना है आपने। तो बस उसके लिए अरबी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल होता है वो है हल। मेरे ख्याल बात समझ गए होंगे। हल क्या तुस्तखदम, इस्तेमाल किए जाते हैं अल-फ़वाकिह फल लिल इलाज, इलाज के लिए फ़कत सिर्फ। क्या फल सिर्फ इलाज के लिए इस्तेमाल होते हैं? तो क्या था जी, नहीं, इलाज के लिए सिर्फ इस्तेमाल नहीं होते। तो बस यही हमने जवाब देना, उसने इतना पूछा है तो हम पूरा जवाब यूँ देंगे, ला नहीं, लैसा नहीं, आगे पूरा उठाया और नीचे ले तुस्तखदमुल फ़वाकिह लिल इलाज फ़कत। तो 2 दफ़ा जवाब अपने ला लगाना पड़ा। जैसे आप अंग्रेजी में कहते हैं नो दिस इज़ नॉट ए बुक,
اس طرح کہتے ہیں نا. تو اسی طرح یہ ہو گیا نو دس از ناٹ اے، اس طرح سے. تو لا نو کی جگہ اور لیسا نوٹ کی جگہ. تو کیا پھل صرف علاج کے لیے استعمال ہوتے ہیں؟ تو آپ کہتے ہیں نہیں، لیسا تستخدم الفواکہ العلاج فقط. پھل صرف علاج کے لیے استعمال نہیں ہوتے بلکہ صحت مند لوگ بھی اس کے ضرورت مند ہوتے ہیں. یہ بات ویسے کئی فق ایسے یورازو پیش کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، سجائے جاتے ہیں. الفواکہ پھل فی بعض الدقاقین، کیا ہم نے پڑھا تھا بعض دکانوں میں پھل کس طریقے سے رکھے جاتے ہیں، پیش کیے جاتے ہیں. دیکھیں یہی اٹھایا پورا جملہ یوراد الفواکہ فی بعض الدقاقین. یہ دیکھیں یوراد الفواکہ، عربی اس لیے بہت زیادہ آسان ہے کہ عربی کے سوالوں کے جواب اس کے اندر ہی موجود ہوتے ہیں. تو یہی پورا اٹھایا. اب جو بچہ یہ بھی ٹھیک نہ کرے تو اس کا مطلب ہے اس نے توجہ ہی نہیں کی، اس نے دیکھا ہی نہیں. صندوق اردو کا لفظ ہے، اس کا جمع کر کے صنادیق. نظیفہ اردو کا لفظ ہے، نظیفہ ہم پڑھتے ہیں نظیف، بڑا صاف اور نظیف اور ستھرا اور اس طریقے سے ہم لفظ استعمال کرتے ہیں. تو صرف دو لفظ آپ نے یہ بڑھائے ہیں اور وہ بھی اردو کے لفظ. تو یورز الفواکہ ہو پھل پیش کی جاتے پھر بعض دقاقین بعض دکانوں میں فی صنادیق کے نظیفہ صاف ستھرے صندوقوں میں، صاف ستھرے پیٹیوں میں، صاف ستھرے کریٹوں میں، ٹھیک ہے، باکس میں. ٹھیک ہو گیا، باکسز یا باکسز جو بھی ہے وہ آپ کر لیں. میں تو صرف آپ کے اشارے کے لیے سمجھانے کے لیے یہ کر دیتا ہوں. اچھا یہ کہتا ہے کہ یہ جو ہے نا ہم نے بے ترتیب سے کر دیے ہیں، یہ آپ ان کی ترتیب بنا لیں. اچھا ابھی ترتیب تو میں بنا دیتا ہوں لیکن ذرا اس کی ترتیب ایسے کیوں بنی ہے یہ سمجھنے کے لیے تھوڑا سا ہمیں ورک چاہیے، اور وہ میں کوشش کروں گا. اللہ کرے کلاس شروع ہو جائے تو زیادہ آسانی ہے، یہاں سمجھانا تھوڑا سا مشکل ہوگا. اشارہ صرف کر دیتا ہوں. اشارہ یہ ہے کہ عربی میں ترتیب یہ ہے کہ پہلے فعل، پھر فاعل، پھر مفعول. پہلے ورب، پھر سبجیکٹو، پھر آبجیکٹو. یہ ترتیب ہے عربی میں کہ پہلے فعل ہونا چاہیے، ورب ہونا چاہیے، پھر فاعل، سبجیکٹو ہونا چاہیے، پھر مفعول یعنی آبجیکٹو ہونا چاہیے. تو یہ ترتیب ہے. تو یہ ذرا ہمیں یہاں سمجھ آنی چاہیے کہ کون سا فعل ہے اور کون سا فاعل یا مفعول ہے. تو آسانی کے لیے میں سمجھا دوں، ظاہر ہے کوئی بھی جو نام ہوگا کسی بندے کا، کسی چیز کا، کسی شے کا، کسی جگہ کا، ظاہر ہے وہ فعل تو نہیں ہو سکتا، وہ ظاہر ہے یا فاعل ہوگا یا مفعول ہوگا. یہ آسانی سے بات کلیئر ہوگی. اس لیے یہ ذہن میں رکھ لیں جو بھی نام ہوں گے وہ فاعل مفعول ہوں گے. تین الفاظ ہیں، ان میں سے جو تیسرا لفظ ہوگا اس کا مطلب ہے وہ فعل ہے. نام جو ہے وہ فعل تو کبھی نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، وہ یا فاعل بن سکتا ہے یا مفعول بن سکتا ہے، یا کام کرنے والا بن سکتا ہے یا کام جس پر ہوا ہے وہ بن سکتا ہے، یا سبجیکٹو ہو سکتا ہے یا آبجیکٹو ہو سکتا ہے. یعنی کہ ہر سبجیکٹو ہر آبجیکٹو کیا ہوتا ہے، دیٹ از اے ناؤن. وہ ایک ناؤن ہوتا ہے، وہ ایک اسم ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کو معلوم ہے. تو یہ ذہن میں ابھی اشارہ ذہن میں رکھ لیں، بعد میں تفصیل انشاءاللہ موقع ملے گا تو میں بتاؤں گا. اچھا یہ ترتیب ہے دخل الفحص حجرتا، داخل ہوا الفحص حجرتن چوکیدار، فحص کہتے ہیں چوکیدار، حجرتن کمرے. تو یہ ترتیب اسی طرح ہی ہے. اچھا یہاں حجرتن نہیں ہے، یہ غلطی ہو رہی ہے. تو لفظ حجرتن نہیں ہے، یہ دیکھیں جو ادھر ہے وہی اٹھا کے ادھر لکھنا ہے. یہ دیکھیں آگے پیچھے ہے. الطبیب امام جلسہ، طبیب ڈاکٹر، امام کا مطلب یہاں سامنے، وہ امام نہیں ہے، یہ جلسہ وہ بیٹھا. تو جلسہ امامت وہ ڈاکٹر کے سامنے بیٹھا، یہ آ گیا امام تر جلسہ امام طبیب. پھر ڈاکٹر آ گئے. یہاں ڈاکٹر کا سب سے زیادہ لفظ استعمال ہوا 4 جگہ دیکھیں. اس کا مطلب یا یہ فاعل بنے گا یا مفعول بنے گا، اس طریقے سے کچھ بنے گا. الطبیب دفع، اس نے، دفع کا مطلب ہے آگے بڑھانا، آگے کرنا. ٹھیک ہے میں بتاتا ہوں یہاں اور کیا مفہوم ہے. حجرتن اجرت، فیس کہہ لیں. ٹھیک ہے جی، ڈاکٹر نے فیس آگے بڑھائی، ٹھیک ہے، واپس کر دی، دے دی، آگے کر دی. اس طریقے سے یہاں مفہوم میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ ڈاکٹر نے فیس واپس کر دی. ٹھیک ہے، دفع تو دفع کرنا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، آگے بڑھانا یا پہنچانا اس طریقے سے. الہ کی طرف ذہب وہ گیا، طبیب ڈاکٹر. تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا
ڈاکٹر ذہابہ گیا کی طرف، یہ تو ترجمہ نہیں ہو سکتا، دیکھ لیں ذہابہ وہ گیا الی طبیب ڈاکٹر کی طرف، یہ ترجمہ بن سکتا ہے. تو آپ ترجمہ اردو میں بھی کریں گے پورے جملے کا پھر ذرا اچھا ہو جائے گا. یفسو تشخیص کرتا ہے، چیک کرتا ہے، معائنہ کرتا ہے، الطبیب و ڈاکٹر المریضہ مریض کا، ڈاکٹر طبیب مریض کا معائنہ کرتا ہے. یفس الطبیب مریض، یہ ترتیب ہوگی. یفس و فعل، الطبیب ڈاکٹر فاعل، ورب سبجیکٹو، المریضہ مفعول آبجیکٹو. ٹھیک ہے جی، میرا خیال ہے اتنا تھوڑا سا کافی ہے. انشاءاللہ باقی کام کریں گے. اللہ حافظ. میں یہاں سٹاپ کرتا ہوں اور پھر چیک بھی کرتا ہوں کہ ریکارڈنگ ٹھیک ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، روزانہ کا کام روزانہ یہی، بار بار اب میرے ہیلپ پوچھنے کی ضرورت نہیں، کافی بچے اب بات سمجھ گئے تو انشاءاللہ بہتر ہوگا. ٹائم زیادہ ہو رہا ہے، 11 منٹ سے زیادہ ہو رہا ہے تو میں بند کرتا ہوں اس کو. اللہ حافظ.